السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. کیا رات کو سونے سے پہلے آپ اپنے کاروبار کا حساب کتاب کر کے سوتے ہیں؟ ضرور کرتے ہوں گے اور کرنا بھی چاہیے، لیکن آپ کو ایک ریمائنڈر دینا تھا. یاد رکھیے، آپ کا اصل سرمایہ آپ کے فرائض اور واجبات ہیں، یعنی وہ کام جو اللہ نے آپ کے اوپر فرض کر دیے، جیسے نماز ہے، روزہ ہے اور دیگر عبادات ہیں. آپ کا اضافی نفع نوافل ہیں، صدقات و خیرات اور خدمت حلق ہے. نقصان، آپ کا نقصان کیا ہے؟ گناہ، نافرمانی، ظلم، حق تلفی. تو سونے سے پہلے دیکھ لیجئے کہ کیا آپ نے استغفار پڑھ کر اپنے گناہ بخشوا لیے، کیونکہ کیا پتہ صبح ہو یا نہ ہو. تسبیحات پڑھ کر اپنے لیے محلات بنا لیے یا پھلدار درخت لگا لیے. ذکر اللہ کے بغیر گزرے ہوئے وقت کے ضائع ہونے پہ آپ غمگین ہیں، یعنی ایسا وقت جو آپ نے فضول کاموں میں گزار دیا کہ آپ کو اس وقت کے ضائع ہونے کا دکھ ہے. گھر، دفتر اور کاروبار میں آپ نے حقوق اللہ اور حقوق العباد پورے کیے. رات کو سونے سے قبل اپنا محاسبہ ضرور کیجیے، اس سے آپ کی دنیا اور آخرت دونوں بہترین ہو جائیں گے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ ہمیں اپنے اصل سرمائے فرائض اور واجبات کی حفاظت کرنے، اضافی نفعے کو سنبھالنے اور اپنے نقصان کو پورا کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین ثم آمین. جزاک اللہ خیر. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.